बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। बेहतर इंसानी ज़िंदगी गुजारने के लिए ख़ुद एतमादी और सेल्फ़ रिस्पेक्ट इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। हम में से अक्सर लोग इस शक में रहते हैं कि उनके अंदर वो खूबियाँ नहीं हैं, वो सलाहियतें नहीं हैं जो एक कामयाब इंसान के अंदर होती हैं। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता। हर इंसान के अंदर कोई ना कोई खूबी मौजूद होती है। वो बिला वजह अपनी खूबियों पर शक की नज़र से देख रहे होते हैं। हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारे अल्फाज हमारी सोच की अक्कासी करते हैं और हमारी सोच ही कामयाबी की तरफ हमें लेकर जाती है, ज़िंदगी को बेहतर बनाने में एक अहम किरदार अदा करती है, इंसान के अंदर खुद एतमादी पैदा करने में अपना रोल प्ले करती है, इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट को बढ़ाने में अपना किरदार अदा करती है। 10 जुमले ऐसे हैं जिनको हम अगर सिर्फ जहन में ना रखें बल्कि उनको दोहराते रहें बार बार, तो हमारे अंदर खुद एतमादी और एक सेल्फ रिस्पेक्ट डिवेल्प होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। जब इंसान के अंदर खुद एतमादी पैदा हो जाती है, उसके अंदर एक सेल्फ रिस्पेक्ट डिवेल्प हो जाती है, तो वो ग्रोथ माइंड सेट को अपना लेता है, तो फिर इंसान कामयाबी की तरफ चला जाता है और इंसान अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में कामयाब हो जाता है। सबसे पहला जुमला ये है कि मैं कामयाबी और तरक्की हासिल कर सकता हूँ। अपने आप को बावर कराइए, अपने आप को याद कराइए, अपने आप को यकीन दिलाइए कि आपके अंदर खूबियाँ मौजूद हैं, आपके अंदर वो सलाहियतें मौजूद हैं जो एक कामयाब इंसान की ज़रूरत होती हैं। जो इंसान कामयाब होता है उसके अंदर जो भी खूबियाँ और सलाहियतें होती हैं वो आपके अंदर भी मौजूद हैं। जब आप अपने बारे में ये यकीन कर लेते हैं कि मैं कामयाबी हासिल कर सकता हूँ, मैं तरक्की कर सकता हूँ, तो आपके अंदर खुद एतमादी पैदा होती है। ये जुमला आपके अंदर जो शकूक व शुबहात हैं नाकामी के, उनको दूर करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा, क्योंकि आप ये यकीन कर लेंगे कि कामयाबी हासिल करना आपके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है और कामयाबी के रास्ते के अंदर जो रुकावटें हैं आप उनको दूर कर सकते हैं। और दूसरा जुमला ये है कि मैं कामयाबी और खुशी का हकदार हूँ। हम जानते हैं कि जब हम हक को लेने की कोशिश करते हैं तो उस हक को लेने के लिए रास्ते में जितनी रुकावटें आती हैं, हम उन रुकावटों को रुकावट नहीं समझते हैं, हम उन रुकावटों को खुशी से कबूल करते हैं और उस रुकावट को अबूर करने की भरपूर कोशिश करते हुए हम आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि हम ये समझते हैं कि इस चीज़ को हासिल करना मेरा हक है। तो तीसरा जुमला ये है कि मैं अपनी तरक्की और कामयाबी के लिए इसके रास्ते में जितने चैलेंजेस आएंगे उनको मैं एक मौका समझूंगा। जब आप अपनी कामयाबी के रास्ते में आने वाली रुकावटों को एक चैलेंज समझ लेते हैं, उसको आप रुकावट को रुकावट नहीं समझते, तो फिर आपके अंदर एक खुद एतमादी पैदा होती है और खुद एतमादी पैदा होने के बाद आप उस कामयाबी को अचीव करने में, उस कामयाबी को हासिल करने में, उसके रास्ते में आने वाली जितनी रुकावटें होती हैं उनको अबूर करने में आपको कोई मसला नहीं होता। आपकी इस कामयाबी के रास्ते में आने वाली रुकावटों को आप रुकावट नहीं समझते बल्कि एक रास्ते का पत्थर समझकर, चैलेंज समझकर उसको अबूर कर जाते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। लिहाजा ये जुमला आपके अंदर खुद एतमादी पैदा करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और एक चौथा जुमला ये है कि मुझे अपनी कामयाबियों पर फख्र है, हाँ वो छोटी हो या बड़ी। इंसान जिंदगी के अंदर जब कामयाबी हासिल करता है, इंसान जिंदगी के अंदर जब तरक्की की तरफ बढ़ता है, जब उसको सेलिब्रेट करता है, उस पर फख्र महसूस करता है, तो फिर उसके लिए एक नई कामयाबी और सामने आ चुकी होती है और वो उस नई कामयाबी को अचीव करने के पीछे लग जाता है। ये जुमला हमें कामयाबी की तरफ राग़िब करता है और हमें अपने गोल्स को अचीव करने में, गोल्स को हासिल करने में हमें हौसला फराहम करता है। और एक पांचवा जुमला ये है कि मैं मुसलसल तरक्की कर रहा हूँ। जब हम ये यकीन कर लेते हैं कि हम आगे बढ़ रहे हैं, हम तरक्की कर रहे हैं
اور یہ ایک حقیقت ہوتی ہے کہ ہم اگر اپنے آپ کا کمپیریزن اپنے آپ کے ساتھ کریں تو آج سے 10 سال پہلے ہم کہاں پر کھڑے تھے اور آج ہم کہاں پر کھڑے ہیں، یہ سوچ لینے کے بعد ہمارے اندر ایک لامحالہ کانفیڈنس کریٹ ہوتا ہے، اعتماد کریٹ ہوتا ہے کہ نہیں، ہم 10 سال پہلے بہت پیچھے تھے اور آج ہم 10 سال بعد بہت آگے جا چکے ہیں، ہماری سہولتیں بہت زیادہ ہو چکی ہیں، ہم ترقی کی منازل کو طے کر چکے ہیں۔ آپ کے اعتماد کو بہتر بنانے میں یہ جملہ مدد کرتا ہے، آپ کی مدد کرتا ہے۔ اور ایک چھٹا جملہ یہ ہے کہ میرے اندر اپنے مستقبل کو تبدیل کرنے کی صلاحیت موجود ہے، میں اپنے مستقبل کو تبدیل کر سکتا ہوں۔ یہ جملہ انسان کو آگے بڑھنے میں، ترقی کرنے میں، کامیابی حاصل کرنے میں، اپنے مقصد کو پانے میں بہت بڑا اہم رول پلے کرتا ہے۔ جب ہم یہ یقین کر لیتے ہیں کہ میرے اندر ایک صلاحیت موجود ہے، میں آگے بڑھ سکتا ہوں، میرے اندر وہی صلاحیت موجود ہے جو کامیاب لوگوں کے اندر موجود ہے، میں اپنے فیصلے خود کر سکتا ہوں۔ جب میں اپنے فیصلے خود کر سکتا ہوں تو میں اپنے ایسے کام بھی کر سکتا ہوں جو میرے مستقبل کو بہتر بنا دیں گے، جو میرے آنے والی زندگی کو بہتر بنا دیں گے۔ تو یہ جملہ انسان کے اندر اس کی کامیابیوں کو نکھارنے میں بہت زیادہ مدد کرتا ہے، اس کو آگے بڑھنے میں بہت زیادہ مدد دیتا ہے۔ اور ساتواں ایک جملہ یہ ہے کہ میرے اندر اتنی طاقت موجود ہے کہ میں رکاوٹوں کو عبور کر سکتا ہوں۔ جب ہم اپنے بارے میں یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ میں رکاوٹوں کو عبور کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں، میرے اندر اتنی طاقت ہے، تو پھر آپ کے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ بہت چھوٹی ہو جاتی ہے۔ آپ اس کو چیلنج سمجھ کر آپ آگے بڑھ جاتے ہو، آپ کے اندر خود اعتمادی پیدا ہو جاتی ہے، آپ اس خود اعتمادی کے ساتھ ہر مشکل کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت پیدا کر لیتے ہو۔ یہ جملہ آپ کے راستے کی مشکلات کو آسانیوں میں بدل دیتا ہے اور آپ آگے بڑھنے میں آپ کو کے لیے ایک مددگار ثابت ہوتا ہے، اور اس طریقے سے آپ اپنے گولز کو اچیو کرنے میں، اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں، اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کرنے میں، زندگی میں خوشی حاصل کرنے میں آپ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور آٹھواں جملہ یہ ہے کہ میں محبت اور عزت کے لائق ہوں۔ جب آپ اس بات کا یقین کر لیتے ہیں کہ آپ بھی دوسرے لوگوں کی طرح قابل عزت ہیں، آپ بھی دوسرے لوگوں کی طرح محبت کے لائق ہیں، آپ سے لوگ محبت کرتے ہیں، آپ سے لوگ جو ہے آپ کی قابلیت کو تسلیم کرتے ہیں، آپ اپنے آپ کو یہ یقین دلا لیتے ہو کہ میں محبت اور عزت کے لائق ہوں، تو آپ اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کر لیتے ہو۔ اور یہ خود اعتمادی یہ ہوتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس بات کا اہل سمجھنے لگ جاتا ہے کہ میں ہر تعلق کو بہتر تعلق بنا سکتا ہوں۔ اس سے انسان کے دوسرے لوگوں کے ساتھ بہتر تعلقات ڈیولپ ہوتے ہیں، اس کی عزت نفس میں اضافہ ہوتا ہے۔ عزت نفس میں اضافہ ہونے سے، تعلقات کے بہتر ہونے سے انسان کامیابی کی طرف بڑھ جاتا ہے۔ اور ایک نواں جملہ یہ ہے کہ مجھے اپنے فیصلوں پر یقین ہے۔ یہ جملہ انسان کو بہتر فیصلے کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، انسان کے اندر وہ صلاحیت پیدا کر دیتا ہے کہ جو اس کو بہتر فیصلہ کرنے کے لیے اس کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ یہ جملہ مزید حوصلہ پرووائڈ کرتا ہے آپ کے اندر خود اعتمادی پیدا کرنے میں، آپ کی سیلف ریسپیکٹ کو انکریز کرنے میں یہ جملہ آپ کے لیے بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اور 10واں ایک جملہ بڑا اہم ہے کہ میں اپنے گولز کو استقامت کے ساتھ اور لگن کے ساتھ حاصل کر لوں گا۔ یہ جملہ آپ کے اندر ایک مسلسل کوشش کو اور تسلسل کے ساتھ محنت کرنے کو، کسی بھی کام میں اپنے آپ کو اپنی ایک لگن پیدا کرنے میں آپ کو بہت زیادہ مددگار ثابت ہوگا۔ کسی بھی کام کو کرنے کا شوق آپ کے اندر پیدا ہو جائے گا اور آپ چھوٹی چھوٹی بات پر گھبرائیں گے نہیں، کیونکہ آپ کا یہ یقین ہوگا کہ کامیابی حاصل کرنا، اپنے گولز کو اچیو کرنا ایک کنٹینیوس پروسیس ہے، ایک مسلسل عمل ہے، یہ ایک دن کی بات نہیں ہے
کہ ایک دن کے اندر مجھے کوئی کامیابی مل جائے، ایک دن کے بعد مجھے کوئی اپنے مقصد میں کامیاب کر دے۔ یہ ایک تسلسل ہے، اور اس تسلسل کو قائم رکھتے ہوئے میں اپنے مقاصد کو پانے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ جب آپ پوری استقامت کے ساتھ کسی بھی کام کو کرتے ہو تو بالآخر کامیابی آپ کا مقدر بنتی ہے، اور آپ اپنے مقصد کو پانے میں کامیاب ہو جاتے ہو۔ لہٰذا یہ جملہ آپ کو کے اندر خود اعتمادی پیدا کرنے میں بہت بڑا جو ہے وہ رول پلے کرتا ہے۔